انسان کو ہلائے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام لیجیے. صفت سلامتی اللہ کے نام کی خصوصیت, اس اللہ کے نام سلام کی خصوصیت کو بندوں پر عام کیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, اسے آپ معمولی سمجھتے ہیں لیکن ہے بہت بڑی چیز. دل کی نفرت آپ کی دور ہوگی, اسے سلامتی کی دعا دیں. کیا خوش و غرور رہیے, صحیح سالم رہیے. اسی پر بس نہیں ہے بلکہ اللہ کی راہ سے آپ پر رحمتوں کا برکھا بھی برس. آپ اللہ کی رحمت کے سمندر میں ہوتا ضروری, اور اس کی راہ سے آپ پر برکتوں کا نزول بھی ہو, برکتیں بھی نازل. چھوٹی سی بات ہے, زبان کو مختصر سی حرکت دیتی ہے. اپنے اسلام کی خوبی کو بڑھانا ہے اور اپنے آپ کو اچھا سکتا ہے. کیا فرمایا؟ خود الطعام وتقر السلام على من عرفت ومن لم تعرف. آپ کھانا کھلائیے اور آپ سلام کیجیے, اس کو بھی سلام کیجیے جسے آپ جانتے ہیں, اس کو بھی سلام کیجیے جسے آپ نہیں جانتے. اگر مسلمان ہے وہ تو آپ کو سلام. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا اسلام اچھا ہو, لوگوں کی نگاہ میں آپ اچھا ہو سکتے ہیں, اپنے آپ کو اچھا کہہ سکتے ہیں, لیکن اللہ اس کے رسول کی نگاہ میں آپ اچھا نہیں بن سکتے جب تک کہ آپ سلام کو عام نہیں کر سکتے. آج ہمارا سلام کس کو ہوتا ہے؟ جس سے کچھ امیدیں ہوتی ہیں وہ لمبا سلام ہو جاتا ہے. کچھ ملنے جلنے کی تمنا ہوتی ہے, اس کے سامنے انسان جھک کر سلام کرتا ہے, اس کی تعلیم اور تقریب بجا لاتا ہے, مجمع عام میں سب کے سامنے سلام والے ایسے سلام کرتا ہے کہ وہ اس کو خدا بنا بیٹھا ہے, اور اس کی سلامتی کہہ دینے کے نتیجے میں اس کا سارا مسئلہ حل ہے. بھائیو, نیت کی درستگی پر تمام عملوں کا انحصار ہوگا. اور بتا رہا ہوں, نیت صحیح ہوگی اعمال آپ کے صحیح. اس لیے کسی بڑے انسان کو, کسی مالدار انسان کو, کسی عہدیدار انسان کو سلام کرنے سے منع نہیں ہے. ان کو بھی سلام کیجیے, وہ بھی مسلمان ہیں, ان کو بھی سلام کرنا چاہیے. لیکن اگر کوئی غریب و نادار ہے, جو مفلس و ملاس ہے, جو ضرورت مند و محتاج ہے, آپ پڑھ کے اس کو سلام کرتے ہیں, اس کے مطلب یہ ہے کہ آپ کے دل میں نفرت نہیں ہے, کبر و غرور نہیں ہے, نخوت اور گھمنڈ نہیں ہے, بلکہ اپنے آپ کو اللہ کے لفظ سلامتی کے ذریعے سے دوسروں کے سامنے سلامتی پیش کر کے اپنے آپ کو بھی سلامتی کی دعا دیتے ہیں. درست بات ہے, کسی کو سلام کیجیے گا وہ بھی آپ سے کہے گا تم بھی سچین رہو, تم بھی سلام کیجیے. کسی کو آپ نے کہا تم پر اللہ کی رحمتوں کا برکھا برسے, وہ بھی کہے گا اب رحمت اللہ آپ پر بھی رحمت نازل ہو. کسی سے آپ کہیے گا کہ تم پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی یعنی اس سے برکت نازل ہو, وہ بھی آپ سے کہے گا وہ آپ کا تو تم پر بھی اللہ کی برکت نازل ہو. تو وہ آپ نے سلام کیا, سلامتی کی دعا دی, رحمت کی دعا کی, رحمت کی دعا دی, برکت کی دعا دی, برکت کی دعا دی. کتنی آسان سی بات ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ایوب اسلام کی خیر کے جواب میں کس کا اسلام بہتر ہے, کون سا اسلام بہتر ہے؟ چھوٹا سا جواب تھا تب پر اس سلام بدھ بدھ کا کھانا کھلاؤ اور جان پہچان یہ انجام مسلمان ہے.